Our religious teaches us to be always prepared for death. We face it bravely. Save the honor of Pakistan and Islam. There is no better salvation for a Muslim than the death of a martyr for a righteous cause. If we are right, we cannot fail. And we shall live and not die. Do your duty and have faith in God. There is no power on earth that can undo Pakistan. अस्सलाम वालेकुम। आज हम मोटिव्स की तरफ से 6 दिसंबर डिफेंस डे पे मौजूद हैं खैराज तहसीन पेश करने के लिए मेजर अली सलमान शहीद को, और इस मौके पे मौजूद हैं मेरे पास उनके वालिदैन कर्नल नासिर महमूद और उनकी बीवी मिसेस कर्नल नासिर महमूद। कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र है। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। बड़ा अच्छा लगा कि आप आ सके यहाँ पर हमारे साथ ये गुफ्तगू करने के लिए। तो मैं डायरेक्ट आपसे जो एक सवाल जो ज़रूर पूछना चाहती हूँ, जो मेरे ख्याल से काफ़ी लोग हैं वो ज़रूर इस बारे में सोचते हैं, वो ये है कि जब आपको शहादत की खबर मिली तो आपके क्या जज्बात और एहसासात थे? मैं तो ये कहूँगी बेटा कि मैं थोड़ा सा एक्सपेक्ट कर रही थी कि ये खबर आने वाली है, क्योंकि मुझे 2:30 बजे के करीब अली ने रिंग किया था एंड ही टोल्ड मी कि जी अम्मी मैं एक ऑपरेशन के लिए जा रहा हूँ और आप मेरे लिए दुआ करें कि मैं सक्सेसफुल वापस आऊँ। और जब उसने मुझे ये कहा तो उस वक्त मैं खाना खा रही थी और वो मेरी बाइट यहाँ पे ना मेरे फंस गई और मुझे ऐसे लगा जैसे मुझे कोई कुछ घबराहट हुई है बहुत ज़्यादा। तो मैं उसी वक्त में मुझे ऐसे लगा जैसे मेरा हार्ट सिंक कर गया और मैं काफ़ी तबीयत ख़राब हो गई। तो मैं समझ गई, मैंने कहा ये जो मुझे इस तरह की फीलिंग हुई है ये कोई अच्छी खबर नहीं आने वाली। मैं उसी वक्त मेरा जो है ना मैं मुझे बिल्कुल आइडिया हो गया था कि कुछ है बात जो होने वाली है। और इनका भी सेम इसी तरह हुआ। ये आपको अपना बताएंगे। रात को लेट नाइट को तकरीबन 2:15 बजे के करीब मुझे इतला मिली थी उसके एक दोस्त के थ्रू। अच्छा। तो वो जैसे बताया उनकी वालदा ने, वो हम इस खबर के लिए तैयार थे। तो बाकी फीलिंग आप महसूस कर सकते हैं, एहसास कर सकते हैं कि जी माँ बाप से औलाद जब अलहदा होती है या ये हमें पता कि भाई वो चला गया, वो तो एक शहादत का एक ऐसा रुतबा है, एक ऐसा मर्तबा है जो मुसलमान के लिए एक बहुत बड़ा फख्र है। जी ज़रूर। और पैगंबरों ने, नबियों ने, सब ने ख्वाहिश की शहादत की। उस हिसाब से तो मतलब ये बहुत बड़ा रुतबा था उसके लिए भी और हमारे लिए भी एक बहुत बड़ा मर्तबा था कि अल्लाह ताला ने उसको चुना और हमें चुना उनके उसके वालिदैन के निस्बत। तो हमारे लिए ये बहुत बड़ा एजाज़ है, यही समझ सकते हैं। और जब उसने मुझे बाकी ये कहा मैं बड़ा ऑनर्ड समझता हूँ अपने आप को, बड़ा खुशकिस्मत समझता हूँ जी, बड़ा ब्लेस समझता हूँ कि अल्लाह ताला ने उस वक़्त जब मुझे ख़बर मिली है तो मैंने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। जी। हमने सब ने जाना है और ये चीज़ अल्लाह ताला को इतनी पसंद है कि आप अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा करते हैं और उसके हर अमल पे, हर जो भी वो करता है आप उसके ऊपर उसका शुक्र भी अदा करते हैं जी। उसके सामने सजदा भी करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह। जी। क्योंकि मुझे वो ये बताना चाहूँगी, क्योंकि मुझे अली ने कहा कि अम्मी, मैंने कहा अली आप मुझे कब, आप कहाँ जा रहे हो? कहता है मैं आपको कुछ भी नहीं बता सकता।
मैं आपको नहीं बता सकता, मैं आपको फ़ोन पे नहीं कुछ भी बता, बस मैं आपको ये बता रहा हूँ कि मैं ऑपरेशन पे जा रहा हूँ। जी। और मैंने कहा फिर आप मुझे कब रिंग करोगे, क्योंकि जब जाता था ऑपरेशन पे तो फिर फ़ोन बंद हो जाते थे, जी। फिर वो खुद ही रिंग करता था जब जी। वापस आता था। तो ही टोल्ड मी कि जी अम्मी अगर मैं वापस आ गया तो मैं आपको लेट नाइट फ़ोन करूँगा। तो मैंने इसी कहा तरह अली 2-2:30 बजे के करीब। अगर का क्या मतलब होता है? मैंने कहा अली ये अगर क्या मतलब, क्योंकि उसकी पोस्टिंग आ गई हुई थी और उसका ज्वाइनिंग पीरियड शुरू होने वाला था और उसके घर पैक हुआ था, उसकी जी। डाइन आउट हो गई हुई थी एंड ही वाज अबाउट टू लीव, आई थिंक विद इन 2 days ही वाज अबाउट टू लीव दैट यूनिट जहाँ पे वो था, जिस जगह पे था पोस्टेड था वो। तो वो वी वर वेटिंग कि जी अभी इसका ज्वाइनिंग पीरियड है तो अभी ये आएगा, मतलब मैं तो वैसे उसको वेट कर रही थी जैसे कि माएँ तैयारियाँ करती हैं बच्चों की छुट्टी पे आने की, बच्चों की। हमारी तो वही ईद होती थी जब अली छुट्टी पे आता था। तो वो जब उसने मुझे ये कहा ना तो कि मैं अगर, और फिर वही हुआ कि लेट नाइट ही जो है ना वो मुझे उसका बस फ़ोन तो नहीं आया लेकिन बस ये खबर आ गई थी। आपको क्या लगता है कि आपको उनकी कमी ज़्यादा महसूस होती है या फ़ख्र ज़्यादा आपको होता है? मुझे तो पूछे अगर आप बेटा तो मुझे दोनों चीज़ें ये बराबर दोनों चीज़ें दोनों ऐसी एक साथ ही हैं, होती हैं हमेशा। ये ऐसी चीज़ें हैं जिस पे अलग-अलग नहीं कहा जा सकता कि जी कमी तो उसकी हर लम्हे है। मैं हॉस्पिटल अदर डे मैं हॉस्पिटल गया, अपना वक्त लें, कोई अपना वक्त। अल्लाह। तो वहाँ पर बहुत सारे बुजुर्गों को मैंने देखा, उनके बच्चे उनके जो भी थे उनके वो उनको व्हील चेयर के ऊपर लेके जा रहे थे और ला रहे थे। तो उस वक्त भी महसूस होता है कि अब मेरा बेटा तो नहीं है, तो अगर मैं व्हील चेयर पे चला जाता हूँ तो मुझे ले जाना सीएमएच में या हॉस्पिटल ले जाना लाना वो कौन करेगा? तो ये अल्लाह का निज़ाम है, वो सारे मामलात करता है, जिम्मेवारियां सब बांट देता है और उसमें दो राय नहीं है। फ़ख्र भी बहुत है कि इतना बड़ा मर्तबा मिलना, रुतबा मिलना ये कोई छोटी बात नहीं है। जरूर, बेशक। कमी जो है वो है, वो तो है। उनकी क्या आदतें थी, कैसा उनका रवैया था? एक तो ये है कि वो नेचर से बहुत प्यार करता था, जो मैंने उसको बचपन से देखा ना, नेचर से बहुत प्यार था। नेचर से मुराद कोई भी चीज ले लें आप, चिरिंद परिंद, खाना पीना, माँ बाप, रिश्ते, हर चीज के साथ उसको बहुत लगाव था। और जो उसके बाद मुझे बहुत ग्लेयरिंग चीज नजर है वो है डिटर्मिनेशन। ही वाज अ वेरी ब्रेव मैन, माशाल्लाह। ये जो ऑपरेशन था जी, ये उसका अपना प्लान किया हुआ ऑपरेशन था। अच्छा। और इस ऑपरेशन में उसको पता था कि ये 100% फैटल हो सकता है। अच्छा। उसको पता था कि ये बहुत ही नाजुक किस्म का ऑपरेशन है, लेकिन उसके बावजूद वो मुस्कुराता हुआ गया है, वो डिटर्मिनेशन के साथ गया है, वो एक एम्बिशन के साथ गया है। जी। ये एक इंसान की अगर जान चली जाती है और 4 की बच जाती है या 100 की बच जाती है तो मेरा ख्याल आपने अपना फर्ज अदा कर दिया है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। और आपका क्या ख्याल है कि उनका उससे फौज में जाने से पहले रवैया और आदतें उनकी कोई बदली थी फौज के जाने के बाद, या फिर वही ऐसे वैसे ही रहे थे? नहीं, फर्क तो पड़ता है। जब स्कूल में कॉलेज में था तो और बिहेवियर होता है बच्चों का, कंपनी का भी फर्क पड़ता है, खेलना कूदना भागना दौड़ना जैसे होता है, दोस्तों के साथ मिल के शरारतें भी करनी, ड्राइविंग ये वो। लेकिन जो रिस्पॉन्सिबिलिटी उसने एज ए मेजर और एज ए इंटेलिजेंस ऑफिसर जो ली है ना, वो उसकी मैं एक्सप्लेनेशन नहीं दे सकता, इट्स बियॉन्ड वर्ड्स। एपीएस का वाकया हुआ तो ही वाज वन ऑफ द फर्स्ट पीपल हु एंटर्ड एपीएस पिशाट। अच्छा, ये था, इसके साथ इसके कमांडर थे, एक कर्नल साहब थे और एक ड्राइवर था, गाड़ी में ये लोग एंटर हुए। तो उस वाकये के बाद से लेके शहादत तक उसका सिर्फ एक एम था
कि दोबारा APS जैसा वाकया ना हो, दोबारा कोई दहशतगर्द हमारे मुल्क को नुकसान ना पहुंचाए, हमारे बच्चों को नुकसान ना पहुंचाए, हमारी कौम को नुकसान ना पहुंचाए। जी और वही चीज होती है जो कि आपको इस लेवल तक कुर्बानी देने के लिए तैयार जी। करती है, वरना छोटी छोटी चीजों के लिए तो इंसान इतनी बड़ी कुर्बानी नहीं जी। देता। 14 अगस्त के हिसाब से वो लोग आए थे, प्लान करके आए थे, तो उस अच्छा। चीज को इसने नेगेट किया है जी अपनी जान दे के। वो ही हैज डन हिज रोल, ही हैज डन माशाल्लाह। हिज, जो भी अल्लाह ताला ने उससे एक्चुअली मुझे कराना भी था, वो यही कर कहता दिया था जब एक्चुअली जो APS का स्कूल था ना जहाँ पे ये इंसिडेंट हुआ हुआ था, था, वो स्कूल में पढ़ चुका वाली। अच्छा वो हाँ वहाँ जी, से पढ़े when we तो were काफी posted in फिर उनके Peshawar, दिल पे वो जी, जी, बात भी वो लगी वो हुई कहता था अम्मी मैंने अपनी क्लास को देखा खून से भरा हुआ, चेयर्स या खून से भरी हुई, और जी। मैं कहता है अम्मी मेरा ऐसे हो गए। वैसे तो पूरा स्कूल ही खून से भरा हुआ था जी। बिकॉज फ्रेश ब्लड था जवान बच्चों का, जी। और उनके कहाँ उनके गोलियां नहीं मारी हुई थी, और जी, कहाँ बिल्कुल। उनको जो मैंने तो एक आध तस्वीर ही देखी थी, तो मैंने कहा वो तो मुझे मत बड़े दिखाओ, brutally मैं नहीं देख killed सकती। बहुत बहुत ज्यादा। ब्रूटल इंसिडेंट था वो। तो वो कहते हैं कि वो अली के दिल में ना उस चीज ने बहुत ज्यादा असर किया था उस चीज ने। वो कहता था अम्मी मैंने इनको नहीं छोड़ना, ये दोबारा ना हो। ये इनमें से एक टेररिस्ट जो था जिनको इसने वो था उसमें इन्वॉल्व था, वो जी जी APS के इंसिडेंट में ही वाज इन्वॉल्व। ये जो अच्छा। लोग थे ना, इनमें से जो एक लड़का था वो उसने काफी ज्यादा नुकसान पहुंचाया हुआ था। इससे पहले भी ही वाज इन्वॉल्व इन मैनी जी। सच इंसिडेंट्स। तो वो जब इसको खबर मिली उसकी, तो ही वाज वेरी एक्साइटेड। he was geared towards it कि मैंने जी। I know what I want। यस एग्जैक्टली। आप ये सोचो बेटा कि जब इसका मुझे फोन आया ना लास्ट, तो जिसपे मैं घबरा गई हूँ और मेरा वो मुझे खुश- ऐसा लगा वो खुश थे। he was so happy, और वो उसको कोई टेंशन नहीं थी, और वो स्माइल कर रहा था, और वो टेंस नहीं था, और वो अम्मी का मैं उसको पता चल गया अम्मी गायब हो गई है ना, अम्मी चुप हो गई है ना। तो मुझे तो बात नहीं, मेरे कुछ निकली नहीं मेरे से बात, मेरे यहाँ पे फंस गया। मैं बाद में सोचती थी कि मैं क्यों नहीं बात की है, मैंने मुझे से क्यों नहीं कोई वर्ड निकला। मैं अली को कह देती कि अली तुमने नहीं जाना, तुम्हारी तो पोस्टिंग आ गई है, तुम नहीं जाओगे। मैं रोकती, इसको कुछ करती, मैंने कुछ भी नहीं किया, मुझसे हुआ ही नहीं, मुझसे हुआ ही नहीं। वो तो वो वर्ड्स ही नहीं मेरे मुंह से निकले। और ये था कि ही वाज सो रिलैक्स्ड और ही वाज सो हैप्पी और हंसते हुए और एक्साइटमेंट में उसने मुझसे ये बात की है। तो उस वक्त लेकिन मुझे जो था ना वो क्लिक कर गया था मुझे कि नहीं ये कोई बड़ी बात है। उनको भी आइडिया था ये कोई अल्लाह ताला का शायद निज़ाम है, हमें इस चीज का अंडरस्टैंड नहीं करते। जैसे माओ को पता चल जाता है कि जी कोई खुशी आने वाली है, कोई सदमा आने वाला है। बच्चों के मामले में तो इसी तरह मेरा ख्याल है शहीद को भी पहले से इंटीमेशन हो जाती है। इसने अपनी वाइफ को 2 घंटे सुबह मॉर्निंग में डिटेल्स डिस्कस किए हैं। शी सेड कि जी वो 2 घंटे मेरे मुंह से कोई चीज निकली ही नहीं है कि मैं उसको कहीं कुछ कहती, रोकती या बताती या कुछ। 2 घंटे कहती है आई वाज स्टर्न एंड ही वाज टेलिंग मी टू डू दिस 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 दिस, इस तरह करना है, ये करना है, ये करना है, ये करना है। उससे पहले भी जाते थे, पहले से प्रिपेयर कर रहे थे कि आपने किस तरीके से almost for last 2 years he was there and he was doing all these sorts of operations. But this time it was different. मुझे ये फीलिंग नहीं हुई। But this operation was obviously अभी रिजल्ट चुके आ गया तो हमें पता है कि ये इस तरह था। तो but she said कि he was very determined, very very determined and कहती है मैं उसको जाते हुए देखा ऐसे जैसे मैंने शायद पहले आखिरी दफा देखना है। तो मैं उसको वो उनके जो घर था वो इट वाज इन अ 3-story बिल्डिंग, 1 2 3 ऐसा। ठीक है। शी सेड कि मैं ऊपर से उसको फॉलो करती रही टिल ही वाज नॉट विजिबल। उससे पहले कहती कभी ऐसा नहीं हुआ। तो ये चीजें हैं जो कि आपको पता चल जाती है, अल्लाह ताला की तरफ से ही होती हैं, आपको पता चल जाता है। और उसके बाद फिर उधर एक रैपिड फोर्स होती है हमारी जो रिएक्शन करती है ना। जी जी। तो वो इसने उधर से उनको लिया, देयर वर अबाउट 20 पीपल जिन्होंने कॉर्डन किया उस एरिया को सो दैट दे डोंट रन अवे। तो उधर जो ऑफिसर था ही सेड कि जी मैंने इनके साथ बहुत सारे ऑपरेशंस किए इससे पहले भी, बट द काइंड ऑफ excitement, the kind of emotions he had that particular night
وہ کہتا ہے میں نے پہلے نہیں دیکھے تھے, اور میں نے ہی واز سارٹ آف جاگنگ کر رہے تھے باہر لان میں, تو میں نے کہا کہ سر آپ یہ کیا کر رہے ہیں, تو ہی سیڈ کہ آئی ایم وارمنگ اپ تاکہ مجھے وہاں پر کچھ سانس نہ چڑھے یا میں ایسے, تو آئی ایم وارمنگ اپ فار دیٹ. تو اس نے انشور کیا کہ جو سائٹ ہے اس سے اباؤٹ 2 hours 2.5 hours پہلے he dropped down from his vehicle and he walked from there to that place and it's a pretty high. جی, تو altitude اور وہ چڑھائی زیادہ تھی. اپر دیر کا علاقہ ہے. یہ ہو کر آئے ہیں مطلب بیسیکلی تو یہ ہے کہ it was destined. آپ دیکھ کر آئے ہیں؟ جی. اچھا, it was destined. کیسے ہو سکتا کہ نہ جاتے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسی کے بعد ایریا کو دیکھ کر آئے نا, اسی کے بعد آپ فوراً دیکھ کر آئے تھے؟ بعد میں. ٹھیک ہے. تو ہمیں نہیں پتا تھا نا کہ یہ کہاں اندھیروں میں بھٹک رہا ہے. میں سوچتی ہوں کہ میں نے کہا اب دیکھیں نا یہ بچے کیسے بچے ہیں, یہ گھر میں ہر چیز اللہ نے دی ہوئی ہے, یہ تھوڑے سے بچے ہیں پاکستان میں, میرا خیال ہے ان کو یہ مٹھی بھر تو ہیں, لیکن یہ ان کی وجہ سے یہ ملک چل رہا ہے. یہ تھوڑے سے جو بچے نا موٹیویٹڈ ہیں, یہ بچے موٹیویٹڈ ہیں, اور یہ ہے کہ جی یہ اس طرح کے یہ جو رونق ہے وجہ سے یہ وہ سب چھوڑ کے گیا نا, وہ یہ سب جی جی, وہ گیو دس آل اپ بیکاز آتا تھا تو کہتا تھا کہ ابھی یہ تو دنیا ہی اور ہے, یہ آپ لوگ کس دنیا میں رہتے ہیں, یہ تو دنیا ہی اور ہے, ہم تو اندھیروں میں وہاں پہ پہاڑوں پہ. اب وہ گھر میں دیکھیں, آپ ہمارا گھر آ کے دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے, اس کا کمرہ دیکھیں کہ اے سی لگے ہوئے ہیں, اس کے ہر فیسلٹی ماں نے باپ نے اس کو پرووائڈ کر کے دی ہوئی ہے, اور وہ وہاں پتھروں پہ رہ رہا ہے, سو رہا ہے, اور وہ اس کو کچھ بھی مسئلہ نہیں تھا, اس کو کوئی پرابلم نہیں تھی, وہ کبھی شکایت نہیں کرتا تھا کہ ہمیں بھی, مجھے یا ناصر کو کہتا ہو, کبھی ایک دفعہ ہی کہہ دیتا کہ امی میں پتھروں پہ سو رہا ہوں. میں ایک دفعہ یہ ہوا ہے کہ 1 مہینہ اس نے افغانستان کے بارڈر پہ صرف قہوہ اور روٹی اس نے کھائی ہے. 1 مہینہ بیکاز ہی واز ناٹ فونڈ آف وہ مٹن, اور وہاں پہ صرف اویلیبل تھا دمبے کا گوشت. اچھا, وہ نہیں کھا سکتا تھا, وہ اس کو اسمیل صرف روٹی, اور تو وہ کیا کرتا تھا کہ روٹی میں قہوے میں ڈپ کر کے روٹی, اور اس نے وہ 1-1.5 مہینہ وہ کھائی ہے, اور اس نے کمپلینٹ نہیں کیا, اس نے کہا کوئی بات نہیں. یہ کون سا فار ایور ہے؟ کسی سے نہیں سنا کہ جی علی نے کبھی بھی آفٹر جوائننگ دی آرمی پی ایم اے میں ٹریننگ کے دوران یونٹ میں کسی آفیسر سے, کسی کولیگ سے یہ نہیں سنا کہ جی اس نے کسی کام سے نہ کی ہو یا کسی چیز کو ناپسند کیا ہو. ہی یوزڈ ٹو والنٹیئر فار ایوری تھنگ, اور جتنا زیادہ کرائسس میں ڈالتے تھے جتنا زیادہ ہی وڈ کم اپ دیٹ اسٹرانگ. یہ بات, اس کے ساتھ کے سی پوائے جو تھے, اس کے این سی اوز, جے سی اوز جو صوبے دار وغیرہ ہوتے ہیں, وہ مجھے بتاتے تھے, کہتے سر جتنا ان کو پریس کیا جاتا تھا, پریشر ڈالتے تھے, یہ اتنا ہی وہ زیادہ شائن کرتے تھے, اتنا زیادہ ریلیکس ہوتے تھے, اور ہمیں کہتے تھے جسٹ ریلیکس, کوئی بات نہیں, یہ چیز گزر جائے گا, ٹائم ہم پھر آ جائیں گے. تو 8 سال اس نے گزارے کوئٹہ میں, نہیں تھا, بالکل نہیں گھبراتا. دیٹ واز ویری ویری ٹف. مطلب میں نہیں امیجن کر سکتا وہ کتنا ٹف تھا یہ حساب تھا. تو آپ لوگوں کو تو خیر اس کا بالکل ہی ادراک نہیں ہے. تو میں اس کو کہتا تھا, میں موٹیویشن ہی کر سکتا تھا نا موبائل پہ, تو میں اس کو کہتا تھا بیٹا اللہ از پریپیئرنگ یو فار سم تھنگ ویری ویری بگ. اور اگر آپ اس ایریا کو دیکھیں یا ٹریس آؤٹ کریں, اپر دیر, چترال, سوات کا ایریا, تو اٹس اے ہلی اور ویری ٹف ایریا. گرینری ہے لیکن اٹس اے ویری ویری ٹف ٹرین, اس کی کافی وہ ڈیفیکلٹ ہے ویری ٹف. اور اس میں لیکن نیچر ہے, اور نیچر میں ہی وہ یو نو اس کی جو تصویریں, چاندے کے پہلے تصویریں نہیں کھنچواتا تھا. اچھا, شادی میں, فنکشنز میں بالکل انٹرسٹڈ نہیں ہوتا تھا. اچھا, لیکن وہاں پر جو مختلف آبشاریں چل رہی ہیں, دریا چل رہا ہے, پہاڑ ہیں, ان کا جو نیچر کا ہے, اس میں وہ تصویر کھینچ کے مجھے بتاتا. تو میں نے ایک تصویر بھیجی اس نے, تو میں نے کہا کہ یو آر ویئرنگ اے ویری نائس جیکٹ. تو لاہور آیا تو وہ جیکٹ اس نے مجھے پریزنٹ کر دی کہ اب یہ آپ پہنیں گے. اور مجھے بھیجا تھا نا ایسے پتھروں کی تصویریں, مجھے, میں نے کہا یہ کیا مجھے آپ بھیجتے رہتے ہو, پتھروں کی پتے, یہ دیکھیں یہ پتے کتنے خوبصورت ہیں نا, اور یہ آڑو کے درخت بھرے ہوئے, وہ تصویریں نیچر سے اس کو بہت محبت. آپ دیکھیں نا کشمیر کی بات کرتے ہیں ہم تو کہتے ہیں جنت نظیر. سنو, جنت کی مشابہت ہے. یہ ایسی جگہ ہیں جہاں پر اللہ تعالیٰ نے جنت کی مشابہت
دی ہوئی ہے. ابھی لوگ کاغان جا رہے ہیں, ناران جا رہے ہیں, جی. عطا باغ جھیل دیکھ رہے ہیں اور کہتے ہیں جی ایسے لگتا ہے یہ جنت ہے. جی بالکل. اٹ از لائک دیٹ. تو بس اللہ تعالیٰ نے اس کی شہادت قبول کر لی ہے, تو میرا خیال ہم سارے شکر ہوں گے. اللہ قبول کرے, بس ہر وقت یہی دعا کرتے ہیں. تو بہرحال یہی میں کہہ رہی تھی, میری بیٹی بھی اس دن ہو کر آئی ہے, ساری ایریاز یہ دیکھ کر آئی ہے, تو کہتی ہے امی میں بڑا پراؤڈ فیل کری تھی. ایک انہوں نے جہاں پہ علی کی شہادت ہوئی ہے, میدان اس جگہ کا نام ہے, وہاں پہ انہوں نے ایک مونومنٹ بھی بنایا ہے. اچھا. اس پہ انہوں نے علی کی تصویر ہے اور اس پہ انہوں نے سٹوری بھی لکھی ہے, علی کی جو شہادت کی سٹوری ہے وہ بھی انہوں نے لکھی ہے. اور وہ اس جگہ کو بڑا وہ پراؤڈ فیل کری تھی. میری کزنس بھی کچھ گئی ہیں تو انہوں نے مجھے وہاں سے وہ پکچرز بھیجی نا, تو بڑا پراؤڈ فیل کری تھی وہ بھی نا. ایک لوٹ گیر میں انہوں نے ایک کراسنگ چوک ہے, جی جی, تو وہاں پر انہوں نے ایک مونومنٹ بنایا ہے, اس میں علی کا سارا ذکر ہے, پلس ایک شمع بنائی ہے اس کے اوپر, بیسیکلی تعلیم کے نسبت سے. وہ رائٹ ان دی اسٹارٹ آف دیر, اس میں ادھر سے 3 سڑکیں ہیں, ایک یہاں سے جاتی ہے بالاکنڈ کی سائڈ سے, اور ایک آگے چترال کی سائڈ پہ جاتی ہے, اور ایک باجوڑ سائڈ پہ جاتی ہے. تو رائٹ دیئر ان دی مڈل وہ ایک بنایا انہوں نے مونومنٹ. تو جی, تو آپ مجھے یہ ضرور بتائیں کہ علی بچپن سے کیسے تھے, وہ بچپن میں کیسے تھے؟ ہی واز اے ویری ڈیسنٹ بوائے, اور کوئی خاص شرارت نہیں تھی, لیکن یہ تھا کہ فزیکلی ہی واز فٹ, اور بھاگنا دوڑنا کھیلنا. میں اسکواش کھیلتا تھا, وہ بھی اسکواش کھیلتا تھا, وہ ساری چیزیں ہی پیکڈ اٹ اپ. اسکواش, کرکٹ, ہی واز ویری فونڈ آف کرکٹ. اسکول کی ٹیم میں, کالج کی ٹیم میں کھیلا, تو وہ جو میں کرتا تھا وہ اس نے اڈاپٹ کیا. He wanted to be like you? ہاں, he definitely he wanted to be like me. اور آرمی میں اس نے جو میرا محکمہ تھا وہ اس نے چوز نہیں کیا. اچھا. تو وہ بیسیکلی وہ سروسز ہے, ٹھیک ہے, ہم سروس پرووائڈ کرتے ہیں. جو میرا محکمہ تھا, جی, یہ جو جس یونٹ میں گیا تھا اس کو ہم فائٹنگ آرم کہتے ہیں. جی جی. تو آرمر, جی, جو ٹینکس وغیرہ ہوتے ہیں نا, جی جی, ان کو آرمر کہتے ہیں. تو ہی جوائنڈ آرمر یونٹ, جس کو کنگ آف دی بیٹل بھی کہتے ہیں. دے آر سپوز ٹو بی فور فرنٹ. انفینٹری ہوتی ہے جو ہماری جو پیدل فوج ہوتی ہے, اس کے بعد ان کے ساتھ سپورٹو جو ہے وہ ٹینکس ہوتے ہیں. ٹینکس پہلے جاتے ہیں, اٹیک کرتے ہیں, پھر انفینٹری جاتی ہے. یہ جوائن اس نے وہ کیا, اور ان کا شروع سے ڈیسائیڈڈ تھا کہ میں نے آرمی میں ہی جانا ہے؟ نہیں, مطلب بچپن میں تو نہیں, لیکن جب بڑا ہوا ہے تو سیٹ کے جی میں نے جانا ہے. ان کے والد, اس کے نانا وہ فوجی تھے, میں فوجی, ماموں فوجی, میرے بڑے بھائی فوجی, تو آس پاس سارے لوگ فوجی تھے. میرے ایک بردر لا ہیں میرے, ہمزلف ہیں, وہ بھی فوجی. تو وہ فوج کے بہت سارے لوگ تھے ہمارے ارد گرد, لیکن اس نے کبھی ایکسپریس نہیں کیا تھا, نہ میں نے اس کو کبھی کہا. جی. ایف ایس سی جب کر رہا تھا اس وقت اس نے اپنے ماموں کو کہا, ان کو کہا, انہوں نے اس کو کہا بھی دیکھو تم میرے اکیلے بیٹے ہو, تو فوج میں چلے جاؤ گے تو پھر کبھی ادھر تو کبھی ادھر. ہی سر کہ کوئی بات نہیں, میں آپ کے پاس ہوں اور رہوں گا. ابھی دیکھ لے, شہادت کے بعد وہ زندہ ہے, ہمیشہ عمر نہیں ہے. ہمیشہ وہ ہمارے پاس ہے, جی, ہمیشہ عمر نہیں ہے. تو اس حساب سے تو از دیر, از الائیو. تو جب اس نے ایف ایس سی کی تو اس نے کہا جی میں نے فوج میں جانا ہے. جی. تو اس کے بعد پھر ہی میڈ all the efforts to get into the army. اور میرے حساب سے اس کی بہت تیاری نہیں تھی, لیکن when he went for ISSB, تو he was graded on a top grades. اچھا, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. Inter Services Selection Board میں his grading was on a upper grades. تو that was an amazing thing for me as well. پھر ہم جب اس کو پی ایم اے چھوڑنے گئے تو آئی نیو کہ پی ایم اے میں کیا ہوتا ہے, کتنا ٹف ہوتا ہے. تو آئی واز ناٹ ایکسپیکٹنگ کہ یہ اتنا بولڈلی یا بہادری کے ساتھ یا خوش رہ کے یہ کر لے گا. لیکن اس نے وہ سارا ٹینیور گزارا جو 2 سال کا ادھر, تو مجھے کبھی شکایت نہیں دی. اس نے کبھی مجھے یہ نہیں کہا کہ جی اٹ واز ویری ٹف یا اٹ واز یو نو, کبھی کمپلین نہیں کیا, نیور میڈ اینی کمپلینٹ, نہ ٹریننگ کے دوران نہ اس کے بعد.
ڈسکس ضرور کرتا تھا, لیکن کبھی اس نے یہ نہیں کہا تھا کہ جی یہ کیا میں ہو گیا, میں کیوں ادھر آ گیا, یہ کیسے, بیکاز اٹ واز ہز اون سلیکشن. اینڈ آئی جسٹ ٹولڈ ہم, آئی سیڈ کوئی بھی کام کرو اس میں تمہارا ایک ایمبیشن ہونا چاہیے جی, اور ایمبیشن کے بغیر کچھ نہیں ہے. ایمبیشن ہو اس کے لیے آپ نے محنت کرنی ہے ایمانداری دیانتداری کے ساتھ, باقی تو اللہ کی ذات نے دینا ہے. جی, تو ہر آدمی جنرل نہیں بنتا, ہر آدمی پرائم منسٹر نہیں بنتا, اسی طرح فوج میں ہر آدمی شہید نہیں ہوتا. جی, اس نے تو اپنا فرض ادا کر دیا, جی ماشاء اللہ. اس نے قربانی دے دی. جی, اب میں نے, آپ نے, ہم سب نے اپنا اپنا قرض اتارنا ہے اس زمین کے لیے, وہ ہم کر رہے ہیں الحمدللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے, جو بھی اپنے اپنے حساب کتاب میں رول میں کر سکتا ہے. ڈاکٹر ہے, انجینئر ہے, آپ لوگ ہیں, جی بیسیکلی تو خدمت کر رہے ہیں نا. جی, صرف فرق یہ ہے کہ آپ نے اس کو ایک آؤٹ لیٹ بنا لیا ہے شاپنگ کے, لیکن ایکچولی تو خدمت ہے کہ لوگوں کو اچھا لباس دینا, ان کو خوبصورت بنانا, ان کو خوشیاں دینا. دیٹ از واٹ از. جی, ان کو تو الحمدللہ ستارے بصالت بھی ملی ہے. تو ماشاءاللہ جو سارے ان کے دوست ہیں, رشتہ دار ہیں, وہ ابھی بھی ان کانٹیکٹ ہوتے ہیں, ان کا کیا کہنا ہوتا ہے؟ وہ ابھی تک سب کا یہی فیل ویری پراؤڈ. ایکچولی سب کا بہت وہ بلیورڈ تھا, بہت he was that one friend in the group جو لیڈر تھا, جو ملانے والا تھا, کہ سب سے ملتا تھا, سب کو ملاتا تھا, سب کے ساتھ دوستی تھی. اپنی پھپھو, اس کے 3 پھپھو ہیں, ان تینوں سے بہت محبت. اپنے چچا, ماموں اور رشتے جتنے بھی ہیں, سب کے ساتھ, خالائیں, سب کے ساتھ, فرینڈس کے ساتھ, سب کے ساتھ اس کی بہت اچھی تھی, اور سب کے ساتھ پیار محبت سے رہتا تھا, بہت پیار محبت سے. بلکہ ایک دفعہ اپنی پھپھو کو کہا ہے اس نے کہ پھپھو آپ میرے لیے دعا کریں کہ میں شہید ہو جاؤں. اچھا. تو اس کی پھپھو نے پھر کہا کہ علی کہ میں آپ کے لیے کیسے دعا کر سکتی ہوں, کہ کہتا نہیں پھپھو آپ رمضان ہے, تو ایکچولی ڈر ہوتا ہے, خوف ہوتا ہے کہ ہمیں خوف ہوتا ہے. وہی نا, وہی بات پھپھو نے بھی کی جو میں نے بھی کرنی تھی, کہ مجھ سے نہیں کہا اس نے یہ بات, اس نے مجھ سے پھپھو کو کہا. کہتا ہے پھپھو آپ کو پتہ ہے شہادت کا مزہ ہی اور ہے. تو پھپھو نے آگے سے کہا کہ بالکل بھی میں یہ دعا نہیں کروں گی تمہارے لیے. لیکن وہ پھر بعد میں وہ باتیں یاد آتی ہیں نا, مطلب اس کے تھوڑے عرصے کے بعد ہی یہ شہادت ہوئی ہے. نہیں, وہ پریشانی میں تو ہم تو کہہ دیتے کہ ہم ایسے نہیں کر سکتے ہیں, لیکن ان کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ چاہتے ہی یہی ہیں. اور اس میں اتنا بڑا وہ فخر کی ایک بات ہوتی ہے کہ ہم تو ڈر کی وجہ سے کہ ہم اپنے کو دور نہیں کرنا چاہتے اپنے آپ سے, ہم دور نہیں کرنا چاہتے, ہم کھو دیں گے, بیٹا ہے یا بھائی ہے جو بھی ہے, ہم اپنے پاس رکھنا چاہتے ہیں, لیکن ہر کسی کے اپنے وہ. آپ یقین کرو جب ہم گئے تھے وہاں پہ علی کو چھوڑنے کے لیے, میں اور ناصر تھے, تو ہم جب ایبٹ آباد پہنچے کاکول میں ملٹری اکیڈمی کے باہر جو گیٹ ہے ان کا, تو وہاں پہ ہم کھڑے تھے. تو میں نے علی کو کہا, جب علی اندر جانے کا ٹائم آیا نا, تو میں نے علی کو کہا, میں نے کہا علی ابھی میں آپ کو لاسٹ چانس دے رہی ہوں. میں نے کہا آپ نا ادھر سے آپ ایسے کرو کہ, میں نے کہا چھوڑو پڑے یار, گھر چلتے, جو کہو گے میں تمہیں پڑھائی کرواؤں گی, پڑھائی بھی جہاں کہو گے, جو کہو گے. میں نے کہا تمہیں اسٹڈی جو کرنی ہے کر لینا. میں نے کہا لیکن میرا خیال ہے رہنے دو علی, میں بہت اداس ہو جاؤں گی اکیلی. میں نے کہا میں کیا کروں گی. تو میں نے کہا ابھی بھی اب اندر نہیں گئے ہو ابھی تک, ابھی تم واپس جا سکتے ہو. تو ہم نے کہا ہم تمہیں لے کے جا سکتے ہیں. تو کہتا ہے ابو یہ کیا ہو گیا امی کو. کہتا ہے ابو یہ امی کو نہیں پتا, یہ میرا پیشن ہے. مطلب ہی واز سو مچ کین کہ جی وہ جانا چاہتا تھا. اور مجھے کہتا ہے کہ مجھے پتا ہے آپ کو کیا ڈر لگ رہا ہے کہ مجھے کچھ ہو نہ جائے. تو کہتا ہے امی کیا گارنٹی آپ کے پاس کہ یہ سڑک کراس کر سکوں گا میں. مجھے کہتا ہے کہ ہمیں زندگی کی کوئی گارنٹی نہیں ہوتی. مطلب اب جو ہونا ہے وہ ہونا ہے, جو آپ کی قسمت میں جو زندگی لکھی ہے اتنا ہی جینا ہے آپ نے. تو کوئی اچھا کام ہی کر کے چلے جائیں دنیا سے, ایسا ہی ہے. تو میں پھر مجھے چپ کروا دیتا تھا, مجھے کنونس کر لیتا تھا, پھر میں چپ کر گئی. تو بہرحال یہ نہیں اس وقت تو خیر یہ آئیڈیا نہیں ہوتا نا کہ جی یہ ابھی کیا ہونے والا ہے یا کیا. لیکن بہت بہادری کے ساتھ اس نے سارا ٹائم اسپینڈ کیا. پھر وہاں پہ ہارڈ ایریا بھی گیا, وزیرستان بھی گیا, باجوڑ, پھر ادھر پتہ نہیں, ہم نے تو کبھی یہ نام بھی نہیں سنے تھے ان جگہوں کے جہاں وہ اس کی ڈیوٹیز تھیں وہاں پہ. وہ اپنی نبھاتا رہے ساری ڈیوٹی. اور میں نے آپ کو بتایا نا کہ کیسے کیسے حالات میں رہا ہے وہ, وہ تو اکیلے رہنا ایسی جگہوں پر, اور پھر قلعوں میں, اور بہت مشکل کام ہوتا ہے اندھیروں میں رہنا. تو بہرحال کیا اس نے سارا کچھ, اور بڑی بہادری سے کیا. اور پھر اس کو اللہ تعالیٰ نے صلہ بھی دے دیا اس کا. ضرور. اور ان کے جو بچے ہیں وہ جی
माशाल्लाह 2 बेटे हैं माशाल्लाह। जी, अल्हम्दुलिल्लाह। वो अपनी वालदा के साथ हैं जी जी जी, वो अपनी वालदा के साथ है। बड़े वाले जो है वो माशाल्लाह 10 and half years old, हाँ 10 माशाल्लाह। और जो छोटे साहब हैं वो इंशाल्लाह नवंबर में 6 साल के हो जाएंगे। माशाल्लाह। तो हम उन दोनों में अली बहुत देखते ज़्यादा हैं। दिखते नज़र हैं। आता है। किसी न किसी नस्बत से दोनों में शेड है अपने बाप का। हंसना, खेलना, कूदना, बैठना, बात करना, जी पसंद नापसंद, खाने वो पीने भी में, खाने चीज़, पीने का भी वो भी हर चीज़ में उनका हो जाता है। तो वो जो छोटा है वो ऐसे कोई बात हुई तो उसने कहा कि मेरे बाबा तो सितारों में चले गए हैं, कहता तो स्टार्स में चले गए हैं, मून स्टार्स बन में गए चले हैं, गए, मून में मून चले बन गए। गए हैं। माशाल्लाह। ही वाज 1.5 आप तकरीबन पौने 2 साल पौने का 2 साल का था। था या इतना ही, अभी 2 इयर्स का नहीं हुआ था जी। जब शहादत हुई है ना। लेकिन वो बड़े वाले जो हैं उनको काफ़ी काफी वो महसूस हुआ होगा। उसको पता काफ़ी है। उनको यादाश्त, उनकी यादाश्त भी अच्छी है जी और माशाल्लाह बड़ा मैच्योर है और माशाल्लाह, माशाल्लाह, जी। मैच्योरली बिहेव करता है। वंडरफुल। जी और उनके अंदर है वो जज्बा, वही आर्मी में, फौज में जाने अभी का। तो नहीं पता चलता ना, अभी तो बच्चे हैं, छोटे हैं, अभी तो उस तरह एक्सप्रेस भी नहीं करते। अभी तो स्कूल जाएंगे, स्कूल का कॉलेज उनका जाएंगे, है वो अभी। फिर चेंज होता जाता है। ठीक है। तो एक चीज़ जो अंदर होती है ना वो आती है, लेकिन चेंज लगता होते हैं। आपकी कंपनी कैसी है, आपका स्कूलिंग कैसी है, आपका एटमॉस्फेयर कैसा है। तो अभी वो दे आर इन पन्नू आकिल, वहाँ पर वो कैंटोनमेंट में है, तो वो माहौल सारा फौजी है। जी तो वो अभी APS में पढ़ते हैं, आते आर्मी पब्लिक स्कूल सलूट में करते पढ़ते हैं, हैं। उनको पता है हाउ टू सलूट जी। और टू वॉक। वो फौजी जो ड्रिल है वो ना करके वो दिखाते करते हैं। हैं उस बड़े तरह। फखर से वो भी बताते वो होंगे दादा को करके हमारे। दिखाते हैं, दादू मैं ये आपको करके दिखाता हूँ। अच्छा। तो ये है उनके अंदर। जैसे वो छोटा था, 2 साल का था, तो फ्लैग बनाना है उसने, उसमें कलर्स करने हैं, उसने बनाना ही फ्लैग है, फिर यहाँ वो पे फ्लैग लगाना को भी है। देखता था जहाँ भी। जहाँ भी कहेगा फ्लैग, हाँ जी। उधर है फ्लैग, वो नजर आया था फ्लैग। मतलब उनमें फखर भी बहुत बहुत है है। इन ये चीज़ों बस का। बहुत स्मॉल, किसी ने नहीं उसको बताया, वो खुद ही कर। खुद ही वो करना था। आई गेस वो चीज़ माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो जनरेशनल है, वो उनमें बिल्कुल, बिल्कुल। जरूर गई, वो वो तो झलक चलती है, जरूर तो वो है। तो शहीद के बेटे हैं जी। जी, वो शहीद तो का है। खून है, वो तो माशाल्लाह उनमें उनमें चीज तो वो आएगी झलक आएगी। आएगी। मुआशरा उसको रोकता भी है, हाँ लेकिन उसके बावजूद वो जो ब्लड की होता है ना जीन्स में, वो आप सामने आ ही जाता है किसी ना और किसी आप रूप लोग में। उससे कंफर्टेबल होंगे अगर वो भी आगे जाना चाहें व्हाई फौज नॉट, के अंदर? व्हाई नॉट। वो जो डर एक होता है वो कभी भी नहीं। आपको भी पता है कि जो हमारे बेटे का है वही। जो जिसके नसीब का है, जी जो डेस्टिनी अल्लाह ताला ने बना दी है, वो मिलनी है, वो होना ही होना है। जी तो मेरे लिए तो ये बहुत बड़ा फख्र है ना जी कि मैं एक शहीद का बाप हूँ। जी तो अल्लाह ताला ने चुना, अल्लाह ताला ने मुझे चुना, इनको चुना, तो ये हमारे लिए तो बहुत बड़ी बहुत बात बड़ी है। चीज़ है। आप कुछ हमें पहले भी बता रही थी कि जी। वो अपने बच्चों का उन्होंने स्पेसिफिकली कुछ कहा था कि जब उनकी अगर वो शहादत जी जी वो उसने अपनी वाइफ को कहा था जाते वक्त, उसने कहा था कि अगर मैं शहीद हो जाऊं तो आपने इन बच्चों को ना मेरा चेहरा ज़रूर दिखाना है। अच्छा हाँ, फेस मेरा ज़रूर दिखाना है। कि अक्सर ही होता है कि जब शहादत होती है ना तो वो नहीं दिखा रहे होते। तो उसने कहा कि आपने मेरा इसलिए ज़रूर चेहरा बच्चों को दिखाना है ताकि सारी ज़िंदगी बच्चे इस चीज़ को उनके याद impression रखें और उनको ये पता रहे, उनको पता हो कि भाई हमारे बाप ने क्या कुर्बानी दी, इस मुल्क की खातिर शहीद हुआ वो। और बच्चों के अंदर वो चीज़ फिर फीलिंग बच्चों को सारी ज़िंदगी याद रहेगा ना, वो ये चीज़ थी। तो बल्कि मैंने उस वक्त क्योंकि हालात इस तरह के थे और मैंने सोचा कि बहुत छोटे हैं ये, दे वर ऑलरेडी वेरी अपसेट जब वो लोग आए हैं। नेचुरली वो अपने बाबा के साथ, बाबा कॉफिन में हैं और झंडे में हैं, वो हेलीकॉप्टर पे आए हैं बच्चे। तो वो आप सोचो कि उनकी क्या कंडीशन आप होगी। इमेजिन करें हाँ जी कि तकरीबन 12:30 बजे के करीब मिसेस को पता चल गया था, उनको मैसेज मिल गया था। उस टाइम से लेके हमारे घर पता नहीं किस वक्त तक, समझे 16 घंटे के बाद आए थे ये लोग हमारे पास। 17 घंटे हो गए थे। जी उन दोनों बच्चों ने ना पानी मांगा है, ना दूध मांगा है, ना खाना मांगा है, ना वो रोए हैं, ना कुछ बोले, ऐसे खामोश, कंपोज्ड। अब ये कहाँ से हो सकता है? 18-20 घंटे बच्चे इस तरह कैसे बिहेव कर सकते हैं? आई फेल टू अंडरस्टैंड, बट अल्लाह ताला कराता है। सबर है, कोई एक दी समझ दे दिया था अल्लाह ने, पता नहीं क्या समझ नहीं आई।
وہ روئے ہیں تو ہمارے پاس آ کے روئے ہیں، ورنہ وہ، اور وہ جو تھا مطلب میرے بیٹ مین ہوتا ہے نا جیسے آرمی میں ہوتے ہیں، تو وہ تھا نا ساتھ، تو اس نے پھر بچوں کو سنبھالا ہے، کیونکہ ان کی ظاہر میری بہو کو تو اس وقت ہوش ہی نہیں تھا، تو اس نے، لیکن ہی سیڈ کہ جی کچھ مانگا ہی نہیں بچوں نے، کوئی ڈیمانڈ نہیں کی، اپنی صوفے پہ دونوں ایک جگہ بیٹھے رہے ہیں. یہ مطلب میرے لیے سن کے میرے دل کو کچھ ہوا، لیکن اب وہی بات ہے کہ یہ ریئلٹی ہے کہ اللہ تعالیٰ پھر بچوں کو، ایسے بچوں کو بھی اللہ تعالیٰ چنتا ہے. جی یہ بھی بچے بھی چنے ہوئے ہوتے ہیں، جی، یہ وہ عام بچے نہیں ہوتے. ہم یہ جو پروگرام کر رہے ہیں یا ہم جو اس طرح کی بات کرتے ہیں، اور ہر 6 ستمبر کو ہم ان لوگوں کو یاد کرتے ہیں، یہ اس لیے یاد کرتے ہیں کہ یہ چیز بھولنے والی نہیں ہے. جی کبھی بھی نہیں. ہم نے قوم کو پوری کو یہ بتانا ہے جی کہ جی ہمارے فور فادر نے، ہمارے بچوں نے، ہمارے بہن بھائیوں نے اس ملک کے لیے قربانی دی ہوئی ہے، اور یہ قربانی چلتی رہنی ہے قیامت تک کے لیے. This has to be done. آپ کبھی بھول نہیں سکتے ہیں. ہاں، یہ کبھی ختم نہیں ہوگی. بھولنا بھی نہیں چاہیے. میرا بیٹا تھا، اب میرا بیٹا تھا تو کل کسی اور کا بیٹا ہوگا، کل کسی کا بھائی ہوگا، کسی کا خامد ہوگا. بس یہ کنٹینیوس پروسیس ہے، یہ اللہ کا ایک نظام ہے، اور قوموں کو خون دینا پڑتا ہے. جیسے درخت کو پانی دیتے ہیں نا، اس طرح قوموں کو خون دینا پڑتا ہے، ان کو سینچنا پڑتا ہے، تب جا کے قومیں بنتی ہیں، قربانی سے ہی بنتی ہیں. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی اس فہرست میں شامل کر لیا ہے جہاں پر ہماری طرف سے بھی قربانی ہے. وہ تو ایک سب سے بڑی قربانی میرے خیال سے ماں باپ کی ہی ہوتی ہے، اولاد کی، بے شک اولاد کی ہوتی ہے. بالکل، کیونکہ یہ نیچرل پروسیس نہیں ہے نا. جی کہ آپ ذرا آپ ہوتے ہو تو آپ کے بزرگ ہوتے ہیں تو وہ دنیا سے جاتے ہیں، پھر آپ بزرگ ہو جاتے ہو تو پھر آپ کے بچے آپ کو کندھا دے رہے ہوتے ہیں. تو لیکن یہاں پہ سینیریو ڈفرینٹ ہے. نہیں، یقیناً وہ کہتے بھی ہیں کہ سب سے بڑا جو ایک بوجھ ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ اپنے بیٹے کا یا اپنے بچے کا وہ صحیح بات ہے. بالکل. لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کو بھی صبر دیا ہے، آپ لوگوں کو بھی وہ ہمت دی، اور الحمدللہ بس یہی ہے کہ کوشش تو کرتے ہیں، ہم بھی انسان ہیں، کوشش تو کرتے ہیں. وہ تو ہے، وہ تو آپ کو ایک یہ صبر سے رہے. بالکل، لیکن بس جب اس کو میں مس کرتی ہوں پھر نہیں ہوتا صبر کئی دفعہ. لیکن پھر بھی اللہ سے یہ کہتی ہوں، اللہ تیری رضا میں ہم راضی ہیں. جب آپ مس کرتی ہیں تو پھر آپ کیا کرتی ہیں؟ کیا بس مطلب نمازیں یا بس یا پکچرز دیکھنا؟ اللہ سے، ہاں پکچرز بھی دیکھتی ہوں، اس کی ویڈیوز بھی دیکھتی ہوں، پھر اللہ تعالیٰ سے باتیں بھی کر لیتی ہوں، پھر علی سے بھی باتیں کر لیتی ہوں. جیسے بچے بھی کہتے ہیں کہ وہ مون میں ہے، سٹارز میں، اسی طریقے سے بندہ دل چاہتا ہے میرا میں اس سے باتیں کرتی ہوں. ابھی آپ دیکھیں نا، پھر یہ ویڈیو نکالتی ہیں، پھر یہ کیپٹن سلمان ہے، ایک سلمان سرور، ان کا وہ دیکھتی ہیں، ان کی والدہ کے ساتھ بھی ان کا ان ٹچ ہے. پھر جواد ہے، کیپٹن جواد، ان کے باتیں ہوتی ہیں. پھر اسفندیار ہے اور اس کی بات ہو رہی ہے، پھر عمیر کی بات ہو رہی ہے، پھر عزیر کی بات ہو رہی ہے. مطلب آپ کوئی نام لیں آپ کو شہید ملے گا، کوئی نام لے وہ شہید ہے. علی ہے، محمد ہے، احمد ہے، جواد ہے، مطلب ایسے ایسے بچے ہیں، سہیل ہے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، ان کی قربانی قبول فرمائے. اسی طرح ہی گزر جاتا ہے جی ٹائم. باقی کچھ سو لیتے ہیں، کچھ. اور بچوں کے ساتھ تو پھر وہ بھی کافی، پھر آپ لوگ انٹریکشنز ان کے ساتھ بھی آنا جانا ہوتا ہوگا. جی جی، وہ بھی بڑے ادھر لاہور میں تھے ہمارے ساتھ، ان کے ساتھ زیادہ تھا انٹریکشن. بس وہ بھی بہت مس کرتی ہیں اپنے بھائی کو. ان کے کیا ریاکشنز تھے بچوں کے؟ بہنوں کے. بہنیں وہ تو لاڈلے ہوں گے نا. ایک جو بھائی ہوتا ہے وہ تو لاڈلا بہت زیادہ، پھر ایک ہوتا ہے جو بڑی بہن ہے، وہ اس کا اور علی کا بانڈ زیادہ تھا. اچھا. تو وہ بہت زیادہ مس کرتی ہے. پھر اس کے 4 بیٹیاں ہو گئیں، ایک کے بعد دوسری کے بعد. تو وہ علی کی وہ سب بہت پیاری تھیں جی، اپنے بچوں کے ساتھ، کزنس کے بچوں کے ساتھ، اسی طرح بہنوں کے ساتھ ہی واز ویری فرینڈلی. اور اس کا یہ تھا کہ جب وہ گھر میں آتا تھا، چھٹی آیا ہے 10 دن کی، اور اکثر بتائے بغیر آنا ہے اس نے. اچھا، بس ایسے ہی شو اپ کر جاتے تھے، سرپرائز ہی دینا تھا. جی، لیکن اس کو ہمیشہ میں پکڑ لیتی تھی. اچھا، وہ کیسے؟ وہی جو ماں کو پتہ چل جاتا تھا.
وہ مجھے کہتا تھا امی آپ کو میں جب سرپرائز دینے رکھتا ہوں نا پتہ نہیں آپ کو جب میں جیسے اس کو فون کر رہی ہوں تو ابھی اگر وہ آ رہا ہے تو مجھے اس کی ایکسائٹمنٹ سے نا فون پہ ہی اندازہ ہو جاتا تھا کہ یہ آواز سے چھٹی آ رہا پتہ چل ہے. جاتا تھا کہ لائک کہ یہ اگر ہے وہ تو مجھے پتہ چل جاتا ہے. تو وہ کہتا تھا کہ یہ امی کو پتہ نہیں کیسے پتہ چل جاتا ہے. تو میں نے کہا مجھے پتہ چل جاتا ہے اور واقعی ہر دفعہ مجھے پتہ چل جاتا تھا. آپ کا بہت بہت شکریہ یہاں پر آنے کا. جزاک اللہ. بہت اچھا لگا آپ سے بات کر اور یقین ہے کہ آپ لوگوں کی ان باتوں سے میجر علی سلمان شہید کے بارے میں ہر کسی کو پتہ ہوگا, ضرور ہوگا, اور ہر کسی کو اندازہ ہوگا کہ کتنی قربانی ہم دیتے ہیں اس ملک کے لیے, کتنے نوجوان ہیں اور کتنے والدین ہیں جو اس اپنے بچوں کو, اور سب سے بڑی چیز, سب سے بڑی جو آپ کی وہ ایک پیار چیز ہوتی ہے جس کو آپ اپنے دل کے قریب رکھتے ہیں, آپ کے قیمتی, سب سے بڑی قیمتی چیز. تو آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ کے لیے جزاک اللہ خیر. تھوڑے سے ہم نے چیزیں گفٹس کے طور پہ اگر ہم آپ کو دینا چاہتے ہیں. نہیں کوئی ضرورت نہیں ہے. ہمارے تھینک یو سو مچ, آئی ایم طرف سو سے ویری گریٹفل. آپ نے بلایا, یہ ہمارے لیے بڑا آنر ہے. میں تو اس چیز کو نہیں یہ کوئی تکلف کی بات نہیں ہے. میں ہمارے لیے بھی آنر ہے. نہیں سب سے بڑا تو میں اس لیے اس کو آنر سمجھتا ہوں کہ آپ بلا کے ایک چیز جو ہے وہ فردر لوگوں تک پہنچاتے ہیں. جی ضرور, دنیا کو بتاتے ہیں. یہ بچے جو ہیں یہاں پر, ان کو بھی پتہ چلتا ہے کہ قربانی کیا چیز ہے اور قربانی کی کیا ویلیو ہے. ایسا ہی ہے کیونکہ کافی لوگ سمجھتے نہیں ہیں, ان کو بہت لوگ قوم کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ بہت بڑی قربانی ہے, اور یہ اس قربانی کے تحت ہم اس طرح پرسکون بیٹھے ہوئے ہیں. جی بالکل ایسا ہی ہے. اور اسی طرح ہم کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, زندگی گزار رہے ہیں. نارمل زندگی جو ہے وہ اسی لیے گزار رہے ہیں کہ وہ لوگ بارڈرز کے اوپر اب کن حالات میں ہیں وہ ان کو نہیں پتا. جی وہ انہی لوگوں کو پتا ہے جو پتا ہوتا ہے, اور وہ ہمیں تو خبر مل جاتی ہے کہ جی ایک سپاہی شہید ہو گیا, ایک کرنل شہید ہو گیا, ایک کیپٹن شہید ہو گیا. جاننے والے آپ کے سارے ہوتے ہیں تو پھر آپ لوگوں کو تو خبر آ ہی جاتی ہے. جی جزاک اللہ خیر. اور یہ ملک, یہ قوم زندہ سلامت رہے. ہماری قربانی بھی اگر چاہیے ہوگی تو ہم بھی حاضر ہیں. جی اس معاملے میں ضرور ایسی. تھینک یو سو مچ بیٹا. بہت شکریہ, بہت شکریہ. جزاک اللہ. بہت شکریہ.